प्रोफेसर ज़िया सियासत के तालिब इल्मों के लिए और एक आम फर्द के लिए जो रियासत के अगराज़ व मकासद के मानी और मफ़हूम को समझना चाहते हैं, उनके लिए जो एक मिसाली सोच और फ़िक्र के तौर पर नज़रिया हमारे सामने आता है, डेट इज़ कॉल्ड द वेलफेयर कॉन्सेप्ट ऑफ द स्टेट। अगर ये कहा जाए कि इंसानी इर्तिका के नतीजे के अंदर या इंसानी विज़डम के अंदर जब मुख्तलिफ मस्बत और मनफी पहलुओं की बेहतर अक्कासी हुई, तो जो रियासत का जो अहद हाज़िर का जो तस्वर है, उसने माजी के अंदर रियासत के अगराज़ व मकासद के तस्वुरात के अंदर जो पाए जाने वाले मनफी रुझानात थे या मनफी जो दायरा कार से ना सिर्फ रियासत के अगराज़ व मकासद को उस मनफी तस्वुरात से निकाला, बल्कि एक ऐसा तस्वर दिया जो आइंदा आने वाले अफराद के लिए भी, कौमों के लिए भी एक मशल राह तस्वर जो है वो करार दिया जाता है। तो इस कहते हैं, जब हम वेलफेयर कॉन्सेप्ट ऑफ द स्टेट का तस्वर देते हैं, तो एक ऐसे तस्वर के तौर पर रियासत के अगराज़ व मकासद के तौर पर लिया जाता है कि जो मिसाली तस्वर है, एग्जाम्पलरी तस्वर है, और फॉर द कमिंग जनरेशन एज वेल। लेकिन इस तस्वर को फलाई रियासत का तस्वर को समझने के लिए ज़रूरी है कि यह तस्वर जो है वो दरअसल उन तमाम तस्वुरात के नतीजे के कंक्लूजन के तौर पर आया जिसने रियासत के अगराज़ व मकासद का तयन करने की कोशिश की। मिसाल के तौर पर अगर हम देखें तो एक बहुत बड़े जो सोच और फ़िक्र का जो पैमाना दिया गया वो इंडिविजुअलिज्म का तस्वर था। इंडिविजुअलिज्म के तस्वर के तहत जो फ़र्द को अहमियत दी गई और रियासत को एक ज़रिया करार दिया गया। लेकिन इस तस्वर के तहत रियासत को वसाइल और ताकत का इस्तेमाल का जो तमाम तर दायरा कार है वो फ़र्द को तो करार दिया गया, लेकिन इस मकसद को हासिल करने के लिए रियासत के दायरा कार से मुतल्लिक जो उन्होंने तस्वुरात दिए, वो तस्वुरात जो है वो मस्बत नताइज से ज़्यादा जो है वो मनफी नताइज जो है वो पैदा करते हुए नजर आए। मिसाल के तौर पर कि रियासत को ही मनफी इदारा करार दे दिया गया, रियासत के दायरा कार के अंदर कानून को जो है वो मनफी करार दे दिया गया, और इस तरह जो रियासत के खिलाफ जो है वो लोगों को जो है वो एक बगावत का तस्वर और कानून के एक अदम इस्तेहकाम का तस्वर जो है वो दिया गया। तो इसे कहते हैं रियासत को एक ऐसे इदारे के तौर पर लिया गया कि जहाँ पर वो फ़र्द की फलाह व बहबूद का तस्वर कायम नहीं रखती, बल्कि वो एक एक्सप्लॉयटेशन का जो है वो ज़रिया करार दिया जाता है। यही वजह है कि इंडिविजुअलिज्म ने फ़र्द के हकूक़ से आवाज़ उठाई और फिर वो एक ऐसे सोच और फ़िक्र की तरफ चले गए जिसको अब एनार्किस्ट कॉन्सेप्ट कहते हैं, कि जहाँ पर वो रियासत को ही एक मनफी इदारा करार देकर ख़त्म करने का एक बयानिया। तो वो इदारा जिसके बगैर जो है वो अहद हाज़िर के अंदर लोगों की फलाह व बहबूद का तस्वर भी नहीं किया जा सकता, उस इदारे से दायरा कार को महदूद कर देना और उस इदारे से मुतल्लिक जो है उसके खात्मे का तस्वर दे देना, वो अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव बनकर रह गया इंडिविजुअलिज्म का। इस तरह इंडिविजुअलिज्म के जितने भी तस्वुरात दिए गए वो सोच और फ़िक्र के लिहाज से तो मस्बत करार दिए गए, लेकिन उसके नताइज के लिहाज से उसे मुस्तरद कर दिया गया। फिर यहाँ पर जाकर जो एक और जो तस्वर है इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का, जिसने पूरे दुनिया के अंदर जो है वो फ़र्द और रियासत के बाहमी ताल्लुक के लिहाज से एक अहम सवाल ही पैदा न किया, बल्कि दूसरे नज़रियात को भी है जन्म दिया। वो सोशलिज्म का नज़रिया हो गया, कम्युनिज्म का नज़रिया हो गया। फ़र्द और रियासत से मुतल्लिक जो तस्वुरात है उसकी एक बुनियादी वजह यह बनी कि जो इंडस्ट्रियलाइजेशन थी उसके नतीजे के अंदर जो ताकतवर तबका था वो ताकतवर होता चला गया, और कमज़ोर तबका जो है वो कमज़ोर तर होता चला गया, और लोगों को जो एक इंडस्ट्रियलिस्ट ओनर का दर्जा रखता था, उसके नतीजे के अंदर द वर्कर ऑफ द इंडस्ट्री जो है उसके हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ जो है एक मुश्किल पहलू जो है वो इख्तियार करता चला गया। इस तरह जब एक वर्कर की क्लास के अंदर जो है वो एक मनफी सोच और फ़िक्र का ज़ाविया पैदा हुआ या उनको एहसास से महरूमी पैदा हुआ, तो अगरचे वो विक्टिम जो है वो इंडस्ट्रियल ओनर का था, लेकिन उसके नतीजे के अंदर जाकर उसे रियासत के खिलाफ उसे तस्वर कर लिया, क्योंकि वो इंडस्ट्रियली जो ताकत और वसाइल रखता था वही तबका दरअसल हुकूमत के अंदर भी ताकतवर का हामिल होता था। इस तरह ये कह दिया गया कि जो रियासत का जो ताकतवर तबका है वो दरअसल इंडस्ट्रियलिस्ट का तबका है, और उसका मरकज़ और महवर जो सोच और फिक्र का इंडस्ट्रियलिस्ट के मफादात का तोहफ़्फ़ुज़ करना है। और इस तरह तो एक ऐसे तस्वर की ज़रूरत है कि जो रियासत के मनफी मानी और मफ़हूम से मुतल्लिक जो इंडिविजुअलिज्म की सोच और फिक्र ने पैदा किया है, या जिस तरह इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के हालातों वाक़यात के नतीजे के अंदर जाकर लोगों की सफरिंग के नतीजे के अंदर लोगों के अंदर जो रियासत के अगराज़ व मकासद से मुतल्लिक मनफी सोच और फिक्र पैदा हुई है, उससे लोगों को निकाला जाए। फिर यहाँ पर जाकर जो एक और अहम तस्वर इन्हीं सोच और फिक्र के साथ तरतीब पा रहा था वो डेमोक्रेटिक कॉन्सेप्ट ऑफ द स्टेट।
تاکہ جہاں پر لوگوں کا کہ گورنمنٹ آف دا پیپل، بائی دا پیپل، فار دا پیپل. اب اس نتائج کے لیے ریاست کے اندر جو ہے وہ ایک ایسے ادارے کے طور پر قائم کیا جانا کہ جہاں پر ریاست جو ہے وہ لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرتی ہو، تو اس طرح کہتا ہے جو ایک منفی تصورات ہے اور اس کے نتیجے کے اندر جا کر جو ایک مثبت انداز فکر تھا، اس کے درمیان جو ہے وہ ایک ہم آہنگی کا پیدا کرنے کے لیے ریاست کے اغراض و مقاصد سے متعلق جو تصور ہے، دیٹ از کالڈ دا ویلفیئر کانسیپٹ آف دا اسٹیٹ. جب اس کو ہم آہنگی کا تصور کہتے ہیں تو اس نے ریاست کے لیے جو ایک منفی تصور کے طور پر اس کو تصور کیا. فلاحی ریاست نے اس سے برخلاف ریاست کو ایک نہ صرف اسینشل انسٹیٹیوشن قرار دیا بلکہ دا اونلی انسٹیٹیوشن قرار دیا جس کے نتیجے کے اندر لوگوں کی فلاح و بہبود کا ایک معنی اور مفہوم جو ہے وہ حاصل کیا جا سکتا ہے مکمل طور پر، مستقل طور پر. تو اسے کہتا ہے ریاست کے جو منفی پہلو ہے اس سے نجات دلائی اور ایک مثبت پہلو کا تصور دیا. پھر یہاں پر ریاست کے جو دائرہ کار سے متعلق یہ تصور تھا کہ وہ ایک طبقے کی نمائندگی کرتے ہیں اور جو طبقہ حکومت میں ہوتا ہے وہی انڈسٹریل طبقہ ہے، اور لہٰذا طاقتور کو مزید طاقتور بنانے کے لیے ایک ٹول کے طور پر ریاست کام کرتی ہے. اس تصور کے خلاف بھی جو سوچ اور فکر کا جو دائرہ کار ہے وہ ہمیں فلاحی ریاست کے کانسیپٹ کے اندر ملتا ہے. تو اگر ہم فلاحی ریاست کے کانسیپٹ کو اس دائرہ کار کے اندر جا کر دیکھیں تو اس نے ان تمام چیزوں کو جو ہے وہ ایک اتفاق رائے کا ایک معنی و مفہوم دیا کہ جس کے نتیجے ریاست کے وجود کو جو ہے وہ ایک اسینشل انسٹیٹیوشن کے طور پر قبول کیا جائے اور ریاست کے دائرہ کار کو ویلفیئر کا کانسیپٹ دے کر لوگوں کے لیے جو ہے وہ ریاست کے رہنے والے تمام لوگوں کے لیے جو ہے ایک مثبت انسٹیٹیوشن کا درجہ جو ہے انہیں دلایا جائے. تو اس طرح ریاست کا جو فلاحی کانسیپٹ ہے جب ہم اس پس منظر میں دیکھتے ہیں تو وہ جو خطوط اور حدود اور قیود اور جو ریاست کے فنکشن ہمارے سامنے آتے ہیں اس کا ایک بنیادی جو پہلا اصول ہے جو ہمیں سمجھ آتا ہے وہ یہ ہے کہ ریاست ایک ذریعہ ہے اور فرد جو ہے وہ مقصد ہے. اٹ مین کہ اسٹیٹ از an element to ensure and protect and enhance the interest of the انڈیویجول. سے کہتے ہیں ریاست کو جو ہے وہ بذات خود مقصد قرار دینے کی بجائے ایک ذریعے کے طور پر لیا گیا. پھر یہاں پر جا کر جو دوسرا اس کا معنی و مفہوم دیا گیا فلاحی ریاست کسے کہتے ہیں تو اس کے اندر کہا گیا یہ ایک ایسی ریاست ہے کہ دیٹ ول انشور دا ایکول اپرچونٹی فار دا. جو ریاست کی جو طاقت ہے جو وسائل ہے ایک طبقے تک نہیں رہے گے. ریاست کے جو قوانین ہیں وہ کسی ایک طبقے کے مفادات کے لیے نہیں ہوگے بلکہ اس کا بنیادی مرکز اور محور جو ہوگا وہ ریاست کے اندر رہنے والے تمام افراد کے حقوق کا تحفظ اور مفادات کا یقینی بنانا ہوگا. تو ایسا کہتے ہیں کہ جو ایک طبقے کی ریاست نمائندہ تھی اس تصور کی نفی کی اور یکساں جو مواقع ہیں اس ریاست کے صحت کے معاملات ہو، تعلیم کے یا ترقی و خوشحالی کا کوئی عمل ہو تو ایسی سرگرمیوں کو اس طرح ترتیب دیا گیا کہ اس سے ریاست کے اندر رہنے والے تمام افراد جو ہیں وہ یکساں طور پر مستفید ہو سکے. تو یکساں جو ہے وہ مواقع کا ایک تصور دیا گیا. پھر جا کر ایک تصور اور جو اس کے اندر شامل کیا گیا تاکہ ریاست کا فلاحی ریاست کا کانسیپٹ جو ہے اس کو مضبوط بنایا جائے. دیٹ از کالڈ دا رول آف لا، یکساں قوانین کا نفاذ. یعنی کہ جو ریاست کے قوانین سے متعلق ایک بیانیہ بنایا جاتا تھا کہ وہ ایک طاقتور طبقے کی نمائندگی کر کی سوچ و فکر کی نمائندگی کرتے ہیں اور اسی کے مفادات کے تحفظ کو وہ ذریعہ بناتے ہیں. اس سے یہاں تک رول آف لا یعنی کہ جو قوانین اور ضابطے بنائے جائیں گے وہ ریاست کے اندر رہنے والے تمام افراد کے لیے جو ہے وہ یکساں ہوں گے یعنی کہ ایکول ہوں گے اور ان کے لیے اطاعت کا جذبہ یا سزا کا جذبہ یا جزا کا جذبہ وہ سب کے لیے یکساں ہوگا. تو اس طرح ایک جو رول آف لا کا جو ایک بہترین کانسیپٹ ہے وہ ہمیں فلاحی ریاست کے کانسیپٹ کے ساتھ ایمرج ہوتا ہوا نظر آتا ہے. پھر اسی طرح جو ہمیں اس کے اندر ایک اور جو بنیادی تصور دیا گیا وہ ریاست کا جو بنیادی مقصد ہے وہ ریاست کے اندر رہنے والے جو تمام افراد ہیں ان کو اس قابل بنانا ہے کہ وہ اپنے وسائل سے اپنی ضروریات کو تکمیل کر سکیں. اور جو افراد ایسے صلاحیتوں سے محروم رہ جائیں کہ جو اپنے وسائل سے اپنی ضروریات کو پورا کرنے سے قاصر یا اپنی ترقی و خوشحالی کا کوئی عمل جو ہے وہ مکمل کرنے سے قاصر تو ریاست ان کے لیے بھی جو ہے وہ ایک اپنا امبریلا کے طور پر کام کرے گی. ان کو اپنی پروڈکشن کے اندر لے کر اس سمت کی طرف گامزن کرے گی کہ جہاں پر وہ ایک ریاست کے مفید شہری کے طور پر اور ریاست کے وسائل سے مستفید ہونے والے شہری کے طور پر اپنی زندگی جو ہے وہ بسر کر سکے. تو اس طرح کہتے ہیں کہ جو ایک ریاست کا جو ایک تصور ہے کہ ریاست افراد کا ایک مجموعہ ہے اور ریاست تو اسی وقت طاقتور ہو سکتی ہے کہ جب ریاست کے اندر رہنے والے تمام افراد جو ہے وہ طاقتور ہوں. تو اس تصور کو اگر کسی نظریے کے طور پر تشکیل دیا گیا تو دیٹ از کالڈ دا ویلفیئر کانسیپٹ آف دا اسٹیٹ. اور اس طرح جدید جمہوری ریاستوں میں ترقی یافتہ ریاستوں کو جب کسی لقب کے ساتھ نوازا جاتا ہے اس کی اپنی سروسز کے لحاظ سے ٹورڈ دا ویلفیئر آف دا
پیپل کے لحاظ سے لوگوں کی ترقی اور خوشحالی کا کس طبقے کی نمائندگی کے طور پر نہیں بلکہ ٹورڈز دا ہول نیشن، تو اس کی بنیاد پر کہا جاتا ہے کہ دیٹ از ویلفیئر اسٹیٹ۔ تو اگر ہم اس کو کنکلوڈ کرنا چاہیں ویلفیئر کانسیپٹ کے طور پر تو کہا جا سکتا ہے کہ یہ ان ریاست کے اغراض و مقاصد کے تمام منفی جو تصورات ہیں اس کی نفی کی بھی عکاسی کرتا ہے، اور ریاست کے اغراض و مقاصد کے جو مثبت پہلو ہیں ان کا بھی احاطہ کرتا ہے۔ دیٹ از وائی کہا جاتا ہے کہ دا ویلفیئر کانسیپٹ از ناٹ اونلی دا بیسٹ کانسیپٹ آف دا اسٹیٹ فنکشن، بلکہ that is the concept that will remain a desirable and practicable concept regarding the ends